بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمس النار من رآني أو رأى من رآني. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمت، مالک جنت، شفیع امت، سراپا جود و سخاوت، باعث خیر و برکت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں: من صلى علی حین یصبح عشرا وحین یمسی عشرا ادرکته شفاعتی یوم القیامہ. میرے آقا کریم فرماتے ہیں: جس نے مجھ پر صبح و شام دس دس مرتبہ درود پاک پڑھا، بروز قیامت اس کو میری شفاعت نصیب ہوگی. سبحان اللہ. آج یہ نہایت ہی محبت کے ساتھ دل لگا کر رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وكريمنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. حاضرین محترم، ماہ شعبان کی آج دوسری شب ہے، 2 تاریخ. یہ تاریخ ائمہ اربع میں سے سب سے بڑے امام اور حنفیوں کے پیشوا اور مقتدا سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال کا دن ہے. یعنی ہمارے امام امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تاریخ 2 شعبان ہے. اس مناسبت سے بارگاہ امام اعظم سے فیضان حاصل کرنے کے لیے، اور چونکہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بے پناہ حنفیوں پر احسانات ہیں، ان احسانات کا شکر ادا کرنے کے لیے ہمارے لیے یہ مناسب بلکہ ضروری ہے کہ ہم ان کا ذکر خیر کریں اور سنیں. اس لیے آج کی اس مبارک محفل کی نسبت سجدنا امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف ہم کرتے ہیں. چونکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہم تمام حنفیوں پر بے پناہ احسانات ہیں. کس طرح کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے قرآن و حدیث میں غور و فکر کر کے احکام شریعہ، مسائل شریعت کو نکالا اور آنے والی امت تک پہنچایا، اور ہم ان احکام کی روشنی میں آج عمل کرتے ہیں. آپ بتائیں، اگر کوئی مسئلہ آپ کو پیش آ جائے، طلاق کا، نکاح کا، تجارت کا، عبادت کا، کوئی بھی مسئلہ، تو کیا آپ ڈائریکٹ براہ راست قرآن کھولتے ہیں، حدیث کھولتے ہیں اس مسئلہ کا حل تلاش کرنے کے لیے؟ نہیں، بلکہ آپ کو کوئی بھی مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ علماء کرام سے پوچھتے ہیں.
علماء کرام قرآن و حدیث کی روشنی میں جو جواب دیتے ہیں، احکام شریعت بتاتے ہیں، فقہ کا مسئلہ بتاتے ہیں، تو در حقیقت ہم جو احکام شریعت آپ کو بتاتے ہیں، یہ وہی احکام شریعت ہیں جن کو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے قرآن و سنت سے استخراج کیا ہے، اس کو نکالا ہے۔ اگر امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ قرآن و حدیث میں غور کر کے شریعت کے حکام کو نہ نکالتے تو ہمارے اندر یہ طاقت کہاں، ہمارے اندر یہ وسعت کہاں کہ کوئی مسئلہ ہمیں درپیش ہو تو ہم براہ راست قرآن و حدیث پڑھ کر کے اس کا حل نکال سکیں؟ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو جو بھی آج ہم نماز، روزہ، حج و زکوٰۃ، تجارت، طلاق و نکاح وغیرہ کے مسائل اور احکام پر ہم شریعت کے احکام پر عمل کرتے ہیں، در حقیقت یہ امام اعظم کا فیضان، ان کا صدقہ ہے۔ وہ سارے احکام قرآن و سنت سے نکال کر ہمیں بتا دیا، اور آج جو علماء دین آپ کو مسائل شریعت بتاتے ہیں وہ براہ راست قرآن و حدیث سے نہیں نکالتے، بلکہ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا نکالا ہوا مسئلہ یا نکالے ہوئے احکام جو قرآن و سنت سے انہوں نے استنباط و استخراج کیا ہے، انہی کی روشنی میں علماء کرام آپ کو بتاتے ہیں۔ اس مناسبت سے امام اعظم کا ہم سنیوں پر بلکہ ہم حنفیوں پر بے پناہ احسان ہے۔ آج ہم ان کی شان میں، ان کے مقام میں کچھ باتیں، یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ ہمارے نوجوانوں کو بہت کچھ معلومات ہوتا ہے، لیکن دین کے معاملے میں، اپنے ائمہ کے بارے میں، شریعت کے بارے میں بالکل ناواقف ہوتے ہیں۔ یہ بڑا افسوس ہے۔ ہمارے نوجوان مسلمان حنفی ہیں، کہلاتے ہیں، لیکن انہیں پتہ نہیں ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ کون ہیں، ان کی شخصیت کیا ہے، ہم حنفی کیسے ہیں۔ زیادہ تر نئی جو نسلیں ہماری ہیں انہیں پتہ نہیں ہوتا۔ تو آج ہم جانیں گے کہ امام اعظم ابو حنیفہ کون ہیں۔ سب سے پہلے یہ بات یاد رکھ لیں کہ سیدنا امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت بڑے محدث، بہت بڑے فقیہ، بہت بڑے عالم اور بہت بڑے اللہ کے ولی، عبادت گزار، شبیدار، عابد و زاہد، متقی، پرہیزگار۔ اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تابعی ہیں۔ تابعی کسے کہتے ہیں؟ تابعی اس کو کہتے ہیں کہ جس نے حالت بیداری میں اپنے سر کی آنکھوں سے کسی صحابی کی زیارت کی ہو، ایمان کی حالت میں صحابی کی زیارت کرنے والے کو تابعی کہتے ہیں۔ اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک نہیں، دو نہیں، کئی صحابہ کی زیارت بھی کی اور ان سے حدیث پاک کی سماعت بھی کی ہے۔ گویا کہ امام اعظم کے کئی اساتذہ ایسے ہیں جو صحابی رسول ہیں، آپ نے ان سے حدیثیں سنی ہیں اور اس کو آگے روایت کیا ہے۔ چار امام ہیں، چار امام ہیں فقہ میں، امام اعظم، امام شافعی، امام مالک اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ چاروں اماموں میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو شرف حاصل ہے کہ آپ تابعی ہیں۔ آپ کا نام نعمان بن ثابت ہے، نعمان بن ثابت لقب امام اعظم ہیں، سراج الامہ ہیں، کشف الغمہ ہیں، اور آپ کی کنیت ابو حنیفہ ہے۔ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کوفہ شہر میں، عراق کا ایک شہر ہے کوفہ، سن 80 ہجری میں پیدا ہوئے، اور جس شہر میں آپ کی ولادت ہوئی اس شہر میں کثرت کے ساتھ صحابہ اور تابعین رہا کرتے تھے۔ چونکہ حضرت مولائے کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ عبد الکریم نے اپنی آخری عمر میں دار الخلافت کو مدینہ سے منتقل کر کے کوفہ میں آباد کر لیا تھا، اس مناسبت سے کئی صحابہ کرام کوفہ شہر میں تھے۔ بلکہ اس دور میں، جس دور امام اعظم پیدا ہوئے، کوفہ شہر علم و عرفان کا ایک بہت بڑا مرکز تھا اور لوگوں کا شوق بھی تھا علم کی طرف،
علم دین کے حصول کی طرف علماء کی صحبت میں علماء کی ہم نشینی اختیار کرنے کا بہت شوق تھا۔ کثرت کے ساتھ جگہ بجگہ علم دین کی محفلیں لگی ہیں، لوگ جوک در جوک ان محافل میں شرکت کرتے اور علماء دین سے اقتصاب فیض کیا کرتے تھے۔ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سن 80 ہجری میں خلیفہ عبد الملک بن مروان کے دور خلافت میں پیدا ہوئے، اور آپ کا جو کاروبار تھا آبائی وہ تھا تجارت کا، ریشم اور ریشمی کپڑوں کی تجارت کا کاروبار تھا، خاندانی جو پیشہ تھا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میری عمر 16 برس کی تھی، میں اپنے والد کے ساتھ حج بیت اللہ شریف کے لیے مکہ مکرمہ گیا۔ جب میں حرم کعبہ میں داخل ہوا تو کیا دیکھا کہ ایک حلقہ لگا ہوا ہے، علم دین کا حلقہ لگا ہوا ہے۔ تو امام اعظم کہتے ہیں کہ قلت لابی حلقۃ من ہاذہ، میں نے اپنے والد سے کہا کہ میرے والد گرامی یہ کس کا حلقہ لگا ہوا ہے، یہاں کیا سکھایا جا رہا، کون ہے؟ قالا حلقۃ عبداللہ بن حارث صاحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ کے والد کہتے ہیں کہ بیٹا یہ جو حلقہ ہے نا، یہ حلقہ در حقیقت حضور کے صحابی حضرت عبداللہ بن حارث کا حلقہ علم ہے، اس حلقے میں حضور کے صحابی بیٹھ کر کے لوگوں کو حضور کی حدیثیں سنا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنا شوق ذوق تھا علم کا اس دور میں، لوگوں کے اندر رجحان کتنا تھا دین کی طرف، حضور کی حدیثوں کی طلب کتنی تھی، علم دین سے پیار کتنا تھا، محبت کتنی تھی۔ تو امام اعظم فرماتے ہیں کہ فتقدم، تو میں آگے بڑھا اور جو حلقہ لگا ہوا تھا اور صحابی رسول حضرت عبداللہ بن حارث، پہلے تو ان کی زیارت کی، اور یہ صحابی کی زیارت کر کے تابعی کا شرف حاصل کیے، اور اس کے بعد امام اعظم کہتے ہیں فسمعته يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تفقه في دين الله كفاه الله مهمه ورزقه من حيث لا يحتسب۔ یہ حدیث پاک انہوں نے سنائی، امام اعظم نے یہ حدیث جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں حضرت عبداللہ بن حارث صحابی رسول سے سنی۔ وہ کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن حارث کہ میں نے حضور علیہ السلام کو یہ فرماتے ہوئے سنا، میرے آقا کریم نے فرمایا کہ من تفقہ فی دین اللہ کفاہ اللہ مہمہ، جو اللہ کے دین میں فقہ حاصل کرتا ہے، یعنی اللہ کے دین کی سمجھ حاصل کرتا ہے، اللہ کے دین کا علم حاصل کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی ضرورتوں کو پوری فرما دیتا ہے، اس کے مقاصد کے لیے کافی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے کام بنا دیتا ہے۔ کس کے؟ جو بندہ تفقہ فی الدین، اللہ کے دین کو سمجھتا ہے، علم حاصل کرتا ہے۔ پھر میرے آقا نے فرمایا کہ ورزقہ من حیث لا یحتسب، اور علم دین حاصل کرنے والے کو اللہ وہاں سے روزی عطا فرماتا ہے جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہیں پہنچتا، جہاں اس کا وہم و گمان نہیں پہنچتا، اللہ وہاں سے اس کو رزق کا سامان عطا فرماتا ہے۔ حضرت امام اعظم فرماتے ہیں کہ یہ حدیث پاک میں نے براہ راست حضور کے صحابی کی زبان سے سنی، اور پھر میں نے آگے اس کو روایت کیا ہے۔ اب آپ دیکھیں پیارے کہ میرے امام اعظم کی شان کیا ہے، آپ اس طرح صحابی کی زیارت کر کے تابعی کہلاتے ہیں، اور بھی کئی صحابہ کرام، حضرت انس بن مالک مشہور صحابی رسول ہے، 10 سال حضور کی خدمت کی، خادم رسول، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی صحبت اختیار کی، اور ان سے بھی آپ نے حدیث پاک سنی۔ وہ حدیث پاک آپ نے مشہور سنا ہوگا کہ طلب العلم فریدۃ علی کل مسلم، علم دین کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اس حدیث پاک کو امام اعظم نے، مسند امام اعظم میں ہے کہ حضرت انس بن مالک سے روایت کیا ہے، اس کو سنا ہے۔ اسی طرح اور بھی صحابی رسول سے بھی امام اعظم نے حدیث پاک سننے کا شرف حاصل کیا، ان کی زیارت کی، اور میرے آقا کریم علیہ السلام نے حدیث پاک میں جو بشارت دی ہے کہ لا تمس النار من رآنی،
میرے آقا فرماتے ہیں کہ جس نے میرا دیدار کیا، مجھے دیکھا، اس کو آگ نہ چھوئے گی. النار کہتے ہیں آگ کو یا جہنم، یعنی جس نے میرا دیدار کیا، لا تمس النار من رآنی، جس نے میرا دیدار کیا مجھے دیکھا اسے آگ نہ چھوئے گی. او رآ من رآنی، یا میرے دیکھنے والے کو دیکھا، یعنی میرے کسی صحابی کو دیکھا، میرے آقا فرماتے اسے بھی آگ نہ چھوئے گی. سبحان اللہ، یعنی اسے حضور نے ایک تو جماعت صحابہ کو جہنم سے نجات کی بشارت دی، اور صحابہ کرام کو دیکھنے والے کو بھی حضور نے جہنم سے نجات کی بشارت عطا فرمائی. اور ہمارے امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ وہ ہیں جنہوں نے صحابہ کی زیارت کی ہے. یعنی آپ بتائیں کتنا عظیم مقام ہے آپ کا. بلکہ روایت میں ہے کہ میرے آقا کریم نے بعض اوقات نام لے کر اور بعض اوقات اشارہ سے امام اعظم کی فضیلت کو بیان فرمایا ہے، اور حضور نے فرمایا ہے کہ میری امت میں ایک فرد ایسا آئے گا کہ جو میری مٹتی ہوئی سنتوں کو زندہ کرے گا. اور بلکہ یہ بات موجود ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبریل امین علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، گزشتہ امتوں میں ایک شخص تھے جن کا نام لقمان حکیم تھا، بہت حکمت و دانائی کے مالک تھے، اگر وہ حکمت کا ایک ذرہ کھولتے تو ساری حکمتیں ان کے سامنے دست بستہ حاضر ہو جاتی، یعنی حکمتوں کے دروازے کھل جاتے، اتنا انہیں اللہ نے حکمت و دانائی عطا فرمائی تھی. اور لقمان حکیم یہ گزشتہ امت کے ولی تھے، بلکہ قرآن عظیم میں پوری سورت ہے سورہ لقمان، ان کی حکمت آج بھی مشہور ہے لوگوں میں. تو جبریل امین کہتے کہ یا رسول اللہ، اللہ نے بہت حکمت و دانائی انہیں عطا فرمائی تھی، اگر وہ حکمتوں کی بات کرتے حکمتوں کے دروازے کھل جاتے. یہ بات سن کر کے میرے آقا کریم کو خیال گزرا، کاش میری امت میں بھی کوئی ایسا لقمان حکیم ہوتا جو حکمتوں کے راز کھولتا. ابھی میرے سرکار کو خیال آنا تھا، اللہ رب العالمین نے جبریل امین کو حکم دیا کہ اے جبریل، میرے محبوب کی بارگاہ میں عرض کر دو، اے میرے حبیب، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری امت میں کوئی لقمان حکیم ہو تو گھبرانا نہیں، تمہاری امت میں ایک بندہ پیدا ہوگا جس کو لوگ ابو حنیفہ کہیں گے، اور اللہ اس کو ایسی حکمت و دانائی عطا فرمائے گا، اگر وہ حکمتوں کا ایک ذرہ کھولے گا تو حکمتوں کے دروازے کھل جائیں گے، اور آپ کی امت تک وہ حکمتیں پہنچائے گا، اور آپ کی مٹتی ہوئی سنتوں کو زندہ کرے گا. یہ بشارت جب جبریل امین نے حضور کو دی تو میرے آقا نے فرمایا، انس بن مالک کہاں ہیں، ادھر آئیں. حضرت انس بن مالک حاضر ہوئے، لبیک یا رسول اللہ. میرے آقا نے فرمایا، انس، میں اپنے منہ کا لعاب دہن تیرے منہ میں بطور امانت رکھتا ہوں، تیرے پاس میری امت کا ابو حنیفہ آئے گا، اور جب وہ تیرے پاس آئے گا تو یہ میری امانت لعاب دہن کی تو اس کو عطا کر دینا. چنانچہ سرکار نے اپنا لعاب دہن حضرت انس بن مالک کے منہ میں ڈالا، اور وہ انہوں نے سنبھال کر کے حضور کی امانت کو رکھ لیا. وقت گزرتا گیا حتیٰ کہ امام اعظم پیدا ہوئے، اور اس کے بعد جب امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت انس بن مالک سے ملاقات کی تو حضرت انس بن مالک نے کہا کہ سرکار نے وہ امانت مجھے دی تھی، وہ میں تمہیں عطا کرتا ہوں. حضرت انس بن مالک نے وہ لعاب دہن جو امانت حضور کی تھی انہوں نے حضرت امام اعظم کو عطا فرما دیا. وہ لعاب دہن جو کھاری پانی میں پڑ جائے تو پانی میٹھا ہو جائے، اور عبداللہ بن عتیق کی ٹوٹے ہوئے پنڈلی پر اگر اس کو ڈال دیا جائے تو پنڈلی درست ہو جائے، اور کسی کی آنکھ نکل آئے باہر، لعاب دہن آنکھ میں ڈال دیا جائے تو آنکھ روشن ہو جائے. جو لعاب دہن باعث شفا ہوتی ہے، وہ لعاب دہن کا اثر تھا. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے وہ عقل، وہ حکمت، وہ دانائی، وہ بزرگی، وہ تمام عروج و کمال عطا فرمایا تھا جو آپ کے بعد آنے والے لوگوں میں کسی کو نہیں ملا، وہ آپ کا حصہ اور خاصہ تھا. وہ اللہ نے امام اعظم کو کمال عطا فرمایا تھا. حضرت علی بن عاصم رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث ہیں، امام اعظم کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اگر
روئے زمین کے لوگوں کی عقلوں کو ایک طرف رکھ دیا جائے، امام اعظم کی عقل کو ایک طرف رکھ دیا جائے تو امام اعظم کی مبارک عقل کی شان کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ امام اعظم کے بعد آنے والے جو لوگ ہوں گے قیامت تک، کہ دنیا والوں کی جو عقلیں ہیں، دنیا والوں کی آدھی عقل امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس ہے. اللہ نے وہ عقل اور کمال آپ کو عطا فرمایا تھا، وہ دانائی عطا فرمائی تھی رب العالمین نے. اور پھر امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی نے جب علم سیکھا اور اس کے بعد امت کی رہنمائی کرنا شروع کی، تو ایسے پیچیدہ پیچیدہ مسائل جہاں تک بڑے بڑے اکابر علماء کی نظر نہیں پہنچتی تھی، امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی عقل و فراست اور خدا داد صلاحیت سے ان مسائل، پیچیدہ مسائل کو بہت ہی معمولی وقت میں حل کر کے رکھ دیا کرتے تھے. اور صرف ظاہری طور پر نہیں، بلکہ اللہ تعالی نے آپ کو نگاہ باطن بھی عطا فرمایا تھا، جس کو کہتے ہیں کشف کے معاملات، آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. یعنی آپ اگر آنکھ بند کریں، امام اعظم کو جو کشف کے حالات سے اللہ نے آپ کو آگاہی عطا فرمائی تھی، تو عرش اعظم نظر آتا ہے، لوح محفوظ کا دیدار کرتے ہیں، باطن اور غیوب کے اور اسرار و رموز کے علوم آپ پر منکشف ہو جایا کرتے تھے. بلکہ روایت میں ہے کہ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کوفہ کی جامع مسجد میں وضو فرما رہے تھے، تو آپ کے قریب ہی میں ایک نوجوان وضو کر رہا تھا. حدیث پاک میں ہے کہ جب بندہ وضو کرتا ہے تو وضو کرتا ہے اپنے ہاتھ کو دھوتا ہے، تو ہاتھ کو دھوتا ہے تو جو ہاتھ کا پانی کا قطرہ ہاتھ سے ٹچ ہو کر کے نیچے گرتا ہے، تو اس غسالہ کے ساتھ میں اس ہاتھوں کے گناہ بھی جھڑتے ہیں. چہرہ دھوتا ہے تو چہرے کے قطروں کے ساتھ اس کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں، پیر دھوتا ہے تو پیروں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. یہ حدیث پاک میں ہے کہ جب بندہ وضو کرتا ہے تو وضو کے ساتھ ساتھ جو وہ اعضا دھوتا ہے تو وہ قطرے جو ٹپکتے ہیں اس کے اعضا سے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں. ہم بھی وضو کرتے ہیں، ہمارے جو بھی گناہ ہوتے ہیں نا تو وہ جھڑ جاتے ہیں، اگرچہ ہمیں نظر نہیں آتے، لیکن میرے آقا نے فرمایا ہے یہ برحق ہے. بلکہ جن کو اللہ نے نگاہ باطن عطا فرمایا تھا وہ دیکھا بھی کرتے ہیں، گناہ جھڑ جاتے ہیں. بلکہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی نے لکھا ہوا ہے کہ جب بندہ وضو کرے، یہ بات آپ کے کام کی یاد رکھے، جب بھی آپ وضو کرے چہرہ دھوئیں تو تصور یہ کریں کہ میرے چہرے کے گناہ، آنکھوں کے گناہ، زبان کے گناہ جھڑ رہے ہیں، ہاتھ دھوئیں ناخونے کے نیچے جو گناہ ہوتے ہیں وہ بھی جھڑ جاتے ہیں، یہ تصور کرے کہ ہمارے ہاتھوں کے بھی گناہ اس قطرے کے ساتھ جھڑ جا رہے ہیں. تو امام اعظم وضو کر رہے تھے، قریبی میں ایک نوجوان وضو کر رہا تھا، پانی کے قطرے جھڑ رہے تھے، امام اعظم دیکھ رہے تھے کہ اس پانی کے قطرے کے ساتھ اس نوجوان کا جو غسالہ گر رہا ہے اس کے ساتھ کون سا گناہ جھڑ رہا ہے، وہ بھی دیکھ لیا کرتے تھے. آپ نے فرمایا کہ اے بیٹے، ماں باپ کی نافرمانی کرنے سے توبہ کر. اس نے کہا میں نے حضور توبہ کی. پھر ایک اور شخص کو دیکھا، اس کے وضو سے، اعضائے وضو سے پانی کے قطرے گر رہے تھے. آپ نے فرمایا کہ اے بیٹے، تو شراب نوشی اور بدکاری سے توبہ کر. اس نے کہا توبہ کی. ایک اور شخص کو دیکھا، اس کے بھی قطرے جھڑ رہے تھے پانی کے. آپ نے فرمایا کہ گانے باجے سے توبہ کر. اس نے توبہ کر لی. یعنی آپ جو لوگوں کے گناہ جھڑ رہے تھے اعضائے وضو کے ساتھ، وہ گناہ بھی دیکھ رہے تھے. جب آپ نے یہ چند دیکھا لوگوں کا، تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے، مولا یہ تیرا بندہ، یہ بہت بڑا کمال تو تھا نا، ہر ایک کو یہ کمال نہیں ملتا ہے. ہمارے اعضائے وضو سے پانی کے قطرے گرتے ہیں، کیا ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے کون سے گناہ جھڑ رہے ہیں؟ ہمیں نہیں پتہ ہے، لیکن ہمیں یقین ہے کہ گناہ تو جھڑتے ہیں، چونکہ میرے آقا نے فرمایا ہے. امام اعظم وہ تھے جو دوسروں کے بھی گناہوں کو جھڑتے ہوئے، اور کون سا گناہ اس نے کیا ہے یہ بھی دیکھ لیا کرتے تھے. تو رب کی بارگاہ میں عرض کرتے کہ مولا یہ جو قوت تو نے ہمیں دی ہے کہ اعضائے وضو سے پانی کے قطرے ٹپکتے ہیں، جو گناہ جھڑتے ہیں وہ میں دیکھ لیا کرتا ہوں، مولا اس سے تو تیرے بندوں کو کے عیب مجھ پر ظاہر ہو جاتے ہیں. اے اللہ تو ایسا کرم کر دے کہ یہ صلاحیت، یہ قوت ہم سے ختم ہو جائے. میں تیرے بندوں کے عیب نہیں دیکھنا چاہتا، تیرے بندوں کے عیب پر مطلع نہیں ہونا چاہتا.
آج لوگ دوسروں کے عیب کی تلاش میں رہتے ہیں، اس کے اندر کیا خرابی ہے، اس کے اندر کیا برائی ہے، اس کے اندر کیا عیب ہے، اس کو بیان کرے نہ. امام اعظم جاننے کے باوجود دعا کر رہے ہیں کہ مولا یہ صلاحیت یہ قوت ہم سے ختم کر دے، میں تیرے بندوں کے عیبوں کو دیکھ نہیں سکتا. یہ کمال امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے عطا فرمایا تھا. اور آگے چلتے ہیں، امام اعظم کا کمال کیا تھا بتایا کہ اور بچپن میں امام اعظم ابو حنیفہ بھی پیدا نہیں ہوئے تھے، چونکہ کوفہ میں حضرت مولا کانا شیر خدا رہا کرتے تھے، دار الخلافت بنا لیا تھا. تو آپ کے جو دادا تھے امام اعظم ابو حنیفہ کے دادا، وہ فارس سے آئے تھے ایران سے، اور حضرت مولا کائنات کی محبت میں کوفہ میں آ کر کے بس گئے تھے، ان کی خدمت میں حاضر ہوتے. ایک دن امام اعظم کے دادا امام اعظم کے والد حضرت ثابت کو لے کر کے، گود میں بچپن تھا ان کے والد کو لے کر کے، حضرت علی کے پاس گئے اور کہا حضور یہ میرا بیٹا ہے، آپ اس کے لیے دعا فرما دیں. حضرت مولا کائنات نے آپ کے والد ثابت کو گود میں لیا اور لینے کے بعد پیار بھی کیا اور فرمایا کہ اللہ اس کی نسل میں علم عطا فرمائے، علم کی برکت کی دعا فرمائی. کس نے؟ حضرت مولا کائنات شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ عبد الکریم نے. اس کے بعد حضرت علی مولا کائنات کی دعا کیسے قبول ہوئی؟ اللہ نے ان کی دعا اس طرح قبول فرمائی کہ وہی ثابت جو امام اعظم کے والد تھے، انہی کا بیٹا جن کا نام نعمان بن ثابت ہے، جب وہ پیدا ہوئے، جن کے بارے میرے آقا نے فرمایا اگر دنیا کا سارا علم سمٹ کر کے آسمانوں پر چلا جائے تو میرے امت کا وہ بندہ پیدا ہوگا جو وہاں سے بھی علم کو حاصل کر لے گا، وہ امام اعظم کی شکل میں ظاہر ہوئے. یہ بشارت. پھر وہ کمال، وہ عقل، وہ فیض، وہ اللہ نے مقام عطا فرمایا تھا. بتایا کہ بڑے بڑے علماء خود یہ کہا کرتے تھے، جو آپ کے اساتذہ ہوا کرتے تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ نعمان جو میں نے ہم لوگوں نے تمہیں پڑھایا ہے ہم تو بھول گئے، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا تم نے یاد کر لیا، ہم نے جو پڑھایا وہی ہمیں تم سے پوچھنے کی ضرورت پیش آتی ہے. آپ کے اساتذہ بھی آپ پر فخر کیا کرتے تھے. آپ کے اساتذہ میں زیادہ تر صحابہ تابعین ہوا کرتے تھے، اور جو حدیث کے اساتذہ تھے آپ کے وہ قریب تقریباً 4000 استاد سے آپ نے علم حدیث حاضر کیا. 4000 اساتذہ تھے امام اعظم کی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. امام اعظم کا کمال جو تھا، عقل جو تھا، ایک واقعہ ہم نے سنا تھا علماء کرام سے کہ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ایک شخص جو ہے سفر پہ جا رہا تھا، تو سفر پہ جانے لگا تو اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ دیکھ میں سفر میں جا رہا ہوں، اگر تو میری غیر موجودگی میں اپنے باپ کے گھر گئی تو تجھے طلاق ہو جائے گی. اس نے معلق کر دیا طلاق کو، اگر میری غیر موجودگی میں اپنے باپ کے گھر گئی تو تجھے طلاق. یہ کہہ کر کے وہ چلا گیا. اتفاق ایسا ہوا، وہ گیا تو اس کا جو باپ تھا، عورت کا باپ، وہ بیچارہ بیمار ہو گیا. بیمار ہو گیا، اب اس کے گھر والوں نے کہا کہ باپ بیمار ہے، چل کر کے دیکھ لے، باپ ہے تیرا. اس نے کہا نہیں جاتی میں، میرے شوہر نے اس طرح کنڈیشن لگا دی ہے، اگر میں گھر آئی تو طلاق ہو جائے گی تو میں کیا کروں گی. نہیں گئی. باپ سیریس ہو گیا، بہت زیادہ بیمار ہو گیا. پھر اس کے گھر والوں نے کہا اب تو دیکھ لے، تو کہا کہ نہیں جاتی، شوہر نے منع کیا ہے، اور اگر گئی تو پھر طلاق ہو جائے گی. نہیں گئی. حتیٰ کہ لوگوں نے بہت سمجھایا، وہ نہیں گئی. باپ کا انتقال ہو گیا اس کے. اب جب اس کے باپ کا انتقال ہو گیا، پھر گھر والوں نے کہا کہ دیکھ اب تو باپ مر گیا ہے، اب تو نہیں آئے گی اور آخری دیدار باپ کا نہیں کرے گی، ساری زندگی پچھتانا ہوگا، یہیں رہ کر کے تو باپ کا دیدار نہ کر سکی، اب تو دیکھ لے. آخر بیٹی تھی نا، بیٹی کو باپ سے محبت زیادہ ہوتی. اس نے سوچا کہ بات تو صحیح ہے، آخری بار اگر باپ کو نہ دیکھی تو ساری زندگی پچھتانا ہوگا، چلے دیکھ لیتے ہیں، جو ہوگا دیکھا جائے گا. وہ نکلی گھر سے اور پہنچی، باپ کو دیکھا، باپ تو مر چکا تھا، یعنی باپ کے مرنے کے بعد گھر گئی. اس کے بعد کیا ہوا؟ کفن دفن ہوا، واپس چلی آئی. اس کا شوہر جب سفر سے واپس آیا تو معلوم ہوا کہ اس کی بیوی اپنے باپ کے گھر گئی. اب سارے علماء کے بارگاہ مسئلہ پیش ہوا کہ کیا ہوگا، تو سب نے جواب دیا کہ بیوی کو طلاق ہو گئی. بیوی کو طلاق ہو گئی چونکہ اس نے کہا تھا اگر میرے غیر موجودگی میں باپ کے گھر گئی تو تجھے طلاق،
اور یہ موجود نہیں تھا، یہ چلی گئی، طلاق تو ہو گئی، ابھی بیچارہ پریشان ہوا۔ اس نے سوچا کہ یار میری بیوی تھی، اتنا تو لاز رکھا اس نے کہ باپ کی زندگی میں نہ گئی، باپ کے مرنے کے بعد گئی، آخر بیٹی ہے، غلطی تو میری تھی جو میں نے اتنی خراب کنڈیشن لگا دی تھی، بہر اب کیا کرتا، پچھتا رہا ہے۔ بیوی کو گھر بھیج دیا، سارے علماء نے فتویٰ دے دیا کہ طلاق ہو گئی، اب اس کے ساتھ رہ نہیں سکتا ہے، اس کو میکے بھیج دیا، تنہا رہنے لگا، بڑا پریشان تھا، کیا کرے۔ کسی نے کہا کہ ایسا کرو، تم اپنے مسئلے کا حل امام اعظم سے پوچھو۔ اس نے کہا کیا پوچھوں، سارے علماء تو کہتے ہیں کہ طلاق ہو گئی، کہا ایک بار جاؤ تو صحیح، پوچھو تو صحیح، ہو سکتا کوئی راستہ نکل آئے۔ آخر نہ چاہتے ہوئے بھی امام اعظم کے پاس گیا اور ساری صورتحال اس نے بتا دی، یہ پوزیشن، یہ کیفیت تھی۔ امام اعظم نے فرمایا کہ تیری بیوی کو طلاق نہیں ہوئی۔ کیا فرمایا؟ تیری بیوی کو طلاق نہیں ہوئی، جا کر کے بیوی کو لے آ اور آرام کے ساتھ رہ، تیری بیوی ہے۔ اب سب بڑے پریشان ہیں، گیا لے کر کے آیا، لیکن پورے کوفہ میں کوہرام مچ گیا، اتنا آسان مسئلہ، اتنے بڑے امام اعظم غلطی کر رہے ہیں، سارے علماء کہہ رہے ہیں طلاق ہو گئی، اور لوگ لان تان کرنے لگے بعض اوقات کہ کیسا امام ہے، اتنا آسان مسئلہ غلط بتاتا ہے، امام اعظم ہو کر غلط مسئلہ کیسے بتا سکتے ہیں، مسئلہ تو آسان ہے۔ سارے کوفہ میں ایک کوہرام مچ گیا ہے۔ آخر کار علماء نے سوچا چلے پوچھے تو صحیح اس امام سے کہ آخر آپ اتنے بڑے امام ہو کر ایک چھوٹے سے مسئلے میں کیسے غلطی کر سکتے ہیں۔ بہت سارے علماء امام اعظم کے در پر جمع ہوئے اور لوگوں نے پوچھا علماء نے کہ بتائیے کہ آپ نے اس مسئلہ کو بتانے میں غلطی کی، ایک معمولی مسئلہ، اور آپ کیسے غلط بتا سکتے ہیں۔ امام اعظم نے فرمایا کہ کون سا مسئلہ؟ تو انہوں نے کہا کہ وہی مسئلہ جو شوہر نے بیوی کو کہا تھا، اگر تم میرے غیر موجودگی میں گئی اپنے باپ کے گھر، تجھے طلاق۔ اس میں آپ نے کہا سارے علماء کہتے طلاق اور آپ کہتے ہیں نہیں ہوئی طلاق، یہ کیا کرتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا اس آدمی کو بلاؤ۔ وہ آدمی آیا، اس کے پوچھا کہ بتا تو نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا کہ میں جب سفر پر جا رہا تھا تو میں نے یہ کہا تھا بی بی سے، اگر تو میری غیر موجودگی میں اپنے باپ کے گھر گئی تو تجھے طلاق۔ تو امام اعظم نے فرمایا کہ اول مائے کرام ذرا غور تو کرو، اس نے کیا کہا؟ اس نے یہ کہا تھا کہ اگر تو اپنے باپ کے گھر گئی تو تجھے طلاق۔ یہ بتاؤ اس کی بی بی کب گئی اپنے باپ کے گھر؟ کیا باپ زندہ تھا اس وقت گئی؟ کہا نہیں۔ بیماری کی حالت میں گئی؟ نہیں۔ کب گئی؟ کہا جب باپ مر گیا تب گئی، اس سے پہلے نہیں گئی۔ امام اعظم فرمائے لگے کہ تمہیں سمجھ نہیں پڑتی ہے، جب باپ مر گیا، باپ جب تک زندہ تھا اس کا گھر تھا، باپ کے مرنے کے بعد اب جو اس کا گھر تھا اس کا گھر نہ رہا، اس کے وارثین کا گھر ہو گیا، اس کے وارثین میں اس کی بیٹی بھی ہے۔ بھائی انسان جب تک زندہ رہتا ہے اس کی ملکیت ہوتی ہے، مرنے کے فوراً بعد وہ مالک نہیں رہتا ہے، اب اس کی ساری ملکیت اس کی اولاد میں، اس کے وارثین میں منتقل ہو جاتی ہے۔ امام اعظم فرماتے باپ جب تک زندہ تھا اس کا گھر تھا باپ کا، اور یہ باپ کی زندگی میں اس کے گھر نہیں گئی، باپ مر گیا تو گھر گئی، اور جیسے ہی باپ مرا اب وہ گھر باپ کا نہیں، وہ گھر اس کے وارثین بیٹے اور بیٹیوں کا تھا، اور اس کے وارثین میں بیٹی بھی ہے، تو در حقیقت باپ کے مرنے کے بعد یہ جو گئی ہے نا، باپ کے گھر نہیں، یہ خود اپنے گھر گئی ہے۔ تو بتاؤ اس نے کہا تھا اگر باپ کے گھر جائے گی تو طلاق ہوگا، باپ کے گھر کہاں گئی؟ تو اپنے گھر گئی۔ سارے علماء کہنے لگے امام آپ کی نگاہ جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تو ہماری عقل کی رسائی نہیں ہوئی، پورے کوفہ میں کوہرام ہو گیا تھا کہ طلاق ہو گئی، آپ نے اتنا مطلب آسان مسئلہ اس انداز میں حل کر دیا جہاں تک ہماری نگاہ نہیں پہنچتی ہے، یہ امام اعظم کی عقل کا کمال تھا۔ پیارے ایسے ہم امام اعظم آپ کو نہیں کہتے، ایسے امام اعظم ہم آپ کو نہیں کہتے ہیں، یہ امام اعظم کی فراست تھی۔ اسی طرح ایک واقعہ اور سنیں، ایک بہت بڑے محدث تھے اس دور کے، فقی بھی تھے محدث بھی تھے، حضرت قتادہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ کوفہ آئے، چونکہ آپ کی ایک شہرت تھی، بہت سارے لوگ جانتے تھے، جب کوفہ آئے اور جامع مسجد میں آپ کھڑے ہوئے خطاب کرنے کے لیے کہ پورے کوفہ کے لوگ، بہت بڑے امام آئے، بہت بڑے محدث ہیں، ان کے کلمات کو سننے کے لیے، ان کے خطاب کو سننے کے لیے، ان کے بیان کو سننے کے لیے پورے کوفہ کے جامع مسجد بھر گئی، لوگ کھڑے ہو گئے، بیٹھ گئے سننے کے لیے۔ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے
چھوٹی سی عمر تھی، بچپنا تھا، بچپن کی زیارت کا عالم دیکھے، اپنے والد کے ساتھ وہ بھی پہنچ گئے حضرت قتادہ کے کلمات کو سننے کے لیے، اور پیچھے جا کر کے بیٹھ گئے۔ اب حضرت قتادہ جو تھے نا اپنے وقت کے بہت بڑے محدث تھے، وہ کھڑے ہوئے، خطاب کیا، کچھ کلمات کہے، کچھ سنایا، آواز کیا، اور دوران کلام آپ نے فرمایا حضرت قتادہ نے کہ لوگو سلونی اما شئتم، میں یہاں پر ہوں، جو چاہو تم مجھ سے پوچھ لو، میں تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گا۔ حضرت قتادہ نے کہا میں تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گا، بہت بڑے عالم تھے۔ اچھا، اس مجلس میں خالی عوام نہیں، علماء بھی بیٹھے ہوئے تھے، محدثین بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ جب حضرت قتادہ نے یہ فرمایا کہ سلونی اما شئتم، لوگو جو چاہو مجھ سے پوچھ لو، تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گا، علماء نے سر جھکا لیا، یقیناً یہ ان کا حق ہے، یہ کہہ سکتے ہیں چونکہ بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑے محدث ہیں، کسی نے کچھ نہیں بولا۔ امام اعظم چھوٹی سی عمر تھی، پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے حضور اگر اجازت ہو تو ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں۔ سارے لوگ کہنے لگے اتنے بڑے بڑے عالم خاموش بیٹھے، بچے تو بیٹھ جا، تو کیا پوچھے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو پوچھو گے ہم جواب دیں گے، تو ہم پوچھنا چاہتے ہیں یہ جواب دیں۔ امام اعظم کو ان کا یہ جملہ پسند نہ آیا حضرت قتادہ کا، تو آپ نے فرمایا انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ سلونی اما شئتم، جو پوچھو جواب دیں گے، ہم ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں۔ حضرت قتادہ نے یہ بات سنی، فرمایا کہ لوگوں اس بچے کو آنے دو، اس کو جو پوچھنا ہے پوچھنے دو۔ امام اعظم آگے بڑھے اور پوچھا حضور عرض یہ ہے، ایک سوال تھا چھوٹا سا، کہ یہ بتائیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے جس چوٹی نے کلام کیا تھا وہ چوٹی نر تھی یا مادہ؟ اس کا ایک پس منظر آپ کو بتا دوں تو آپ سمجھ جائیں گے۔ قرآن عظیم سورہ نمل ہے 19 پارہ میں، اس میں یہ واقعہ مذکور ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام پیغمبر ہیں اللہ کے، اور آپ پوری دنیا کے مالک تھے، حتیٰ کہ ہواؤں پر، پانی پر، چرندوں، پرندوں، درند، پہاڑوں پر، دریاؤں پر، ہر جناتوں پر، سب پر آپ کی حکومت تھی۔ جب آپ لشکر کے ساتھ جاتے تھے نا تو انتہائی جاہو جلال کے ساتھ، ایک طرف انسانوں کا لشکر ہے، ایک طرف جناتوں کا ہے، ایک طرف درندوں کا ہے، ایک طرف پرندوں کا ہے، انتہائی کئی میل تک آپ کا لشکر پھیلا ہوا ہوتا تھا، اور آپ پانی ہواؤں کو حکم دیتے تو ہوائیں آپ کو ایک مہینے کے سفر جو ہے نا پورا دن میں طے کرا دیتی تھی۔ یہ شان و شوکت اللہ نے عطا فرمائی تھی۔ تو قرآن عظیم میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے عظیم لشکر کے ساتھ چوٹیوں کی ایک وادی سے گزر رہے تھے، چوٹیوں کی وادی کے قریب سے گزر رہے تھے، تو جہاں چوٹیاں آباد تھیں، تو ان میں سے جو چوٹیوں کی سردار تھی نا، اس نے دیکھا کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، تو اس نے جلدی جلدی کہا کہ یا ایھا النمر ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہم لا یشعرون۔ قرآن نے وہ جملہ نقل کیا ہے، چوٹیوں کی جو سردار تھی اس نے تمام چوٹیوں سے کہا کہ اے چوٹیوں، سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، تم جلدی جلدی اپنی بلوں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں ان کا لشکر تمہیں کچل ڈالے گا، تمہیں کچل ڈالے گا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام 3 میل کے فاصلے پر اس چونٹی کی آواز کو سن کر فتبسم ضاحکا من قولہا، قرآن نے بیان فرمایا ہے، اس کی بات سن کر کے مسکرا دیے، اس کی بات سن کر کے مسکرا دیے۔ بتا رہا ہوں کہ پیغمبر کی سماعت کا حال یہ ہے، آج دنیا نے بہت ترقی کر لی ہے لیکن کوئی ایسا آلہ پیدا نہیں ہوا آج بھی اس ترقی یافتہ دور میں جو چونٹی کی بات سن سکے کہ چونٹی کہی کیا رہی ہے۔ لیکن پیغمبر کی سماعت کا حال یہ ہے کہ 3 میل بلکہ ایک روایت میں 30 میل کے فاصلے سے حضرت سلیمان اس کی آواز کو سن رہے ہیں اور مسکرا دیے۔ تو آپ نے فرمایا چوٹی سے کہ چوٹی، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ ایک پیغمبر چوٹی پر ظلم کرے، اس کو راؤنڈ ڈالے؟ چوٹی نے کہا حضور، آپ کے لشکر میں ہر کوئی تو پیغمبر نہیں ہے نا، آپ پیغمبر ہیں، آپ نبی ہیں، آپ کے لشکر میں ہر ایک نبی نہیں ہے، کسی کا پاپ پڑ جائے تو ہم تو ہلاک ہو جائیں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام خوش ہوئے، اور پھر تفسیر روح البیان میں ہے کہ آپ نے مٹھائیوں سے ان چوٹیوں کی دعوت بھی کی، سبحان اللہ۔ اچھا، یہ واقعہ قرآن عظیم میں ہے۔ تو جو چوٹی نے کہا تھا وہ سردار تھی تمام چوٹیوں کی، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بچپنے میں
حضرت قتادہ سے پوچھتے ہیں کہ حضور وہ جو چوٹی جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کلام کیا تھا وہ چوٹی مؤنث تھی یا مذکر، میل تھی یا فیمیل، نر یا مادہ؟ اب حضرت قتادہ خاموش ہیں، یار اس کا ذکر تو نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں، کبھی نہیں پڑھا، اس بچے نے کیا سوال کر دیا، اس بچے نے سوال کیا کر دیا، ذہانت دیکھے امام اعظم کی، وہ خاموش ہیں، حیران تھے۔ تو حضرت قتادہ کہتے بیٹے ہمیں تو نہیں پتا ہے، اگر تمہیں اس کا جواب معلوم ہے تو تم ہی بتا دو۔ آپ نے فرمایا کہ ہاں ہمیں جواب معلوم ہے۔ کیا جواب ہے؟ کہا کہ وہ چوٹی در حقیقت مؤنث تھی، مادہ، نر نہیں، نر نہیں مادہ۔ تو حضرت قتادہ نے کہا کہ تمہارے پاس کیا دلیل ہے، تمہیں کیسے پتا؟ تو آپ نے دلیل دیا قرآن سے، فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وقالت نملۃ مؤنث کا صیغہ استعمال کیا ہے، اور چوٹی نے کہا اگر وہ مذکر ہوتی وہ چوٹی تو اللہ تعالیٰ فرماتا وقال نملۃ قالت ہے، اس بات پر دلیل ہے کہ وہ چوٹی مؤنث تھی، مذکر نہیں تھا۔ امام اعظم کے بچپن کی ذہانت اور فطانت کا حال تھا۔ پیارے امام اعظم کو اللہ نے کیا شان دی۔ اب آخر ایک واقعہ اور سن کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ تقویٰ و طہارت کے بہت بڑے پہاڑ تھے، صرف علم میں نہیں، عقل میں نہیں، تقویٰ میں، بلکہ آپ کا وصال مبارک جس جگہ ہوا نا، وصال، آپ نے 7000 مرتبہ ختم قرآن کیا تھا اس مقام پر۔ کتنا؟ 7000 مرتبہ۔ بتاؤ آپ نے اس جگہ جس جگہ آپ کا وصال ہوا قرآن عظیم کا ختم فرمایا تھا، اتنی کثرت کے ساتھ قرآن تلاوت کیا کرتے تھے، اللہ کی خشیت میں رونے کا حال یہ تھا، قرآن کی ایک آیت پڑھتے ساری رات اللہ کی خشیت میں رویا کرتے تھے، اتنا اللہ کا خوف، تقویٰ کا حال یہ تھا، پرہیزگاری کا۔ آپ بہت بڑے تاجر تھے، آپ کوفہ شہر کے بہت بڑے تاجر تھے، اور آپ کی تجارت کا اکثر حصہ خدمت خلق میں، علماء دین کی خدمت میں، جو دین کی خدمت میں لگے امام اعظم مالی اعتبار سے ان کی خدمت کیا کرتے تھے، جو غریب تھے، جو طالب علم تھے، علماء تھے، زیادہ تر تجارت کرتے ہی امام اعظم اسی لیے تھے تاکہ جو ضرورت مند ہیں ان کی ضرورت کو پوری کر سکے، اور جو مالی اعتبار سے کمزور ہیں اور علم نہیں حاصل کر سکتے، دین کی خدمت نہیں کر سکتے، انہیں جو ہے نا تقویت دے کر کے دین کی خدمت کی طرف مائل کرے، یہ امام اعظم کی تجارت کا مقصد تھا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی دکان جو تھی نا کوفہ میں تھی، جامع مسجد کے قریب ہی ان کی دکان تھی، اور آپ کی تجارت ریشمی کپڑے کی تھی۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ چونکہ مشہور تاجر تھے آپ، اور آپ امانت میں، دیانت داری میں، اخلاق میں، اس تمام چیزوں میں مشہور تھے کہ ابو حنیفہ ایسا تاجر ہے جو کم نفع دیتا ہے، مال اچھا دیتا ہے۔ اگر مارکیٹ میں کوئی مشہور ہو جائے نا دیانت دار، تو لوگ 10 دکان چھوڑ کر اس کی دکان پر جاتے ہیں سامان خریدنے کے لیے۔ تو کاروبار میں، تجارت میں ایمانداری بہت اہمیت رکھتی ہے۔ یہ جو لوٹ گھسوٹ والے ہوتے ہیں نا، یہ چند دن چلتے ہیں، زیادہ چلتے نہیں، لیکن جو دیانت داری کے ساتھ کام کرتا ہے اس کی تجارت چمکتی ہے، لوگوں کا اعتماد اس پر ہوتا ہے، تو لوگ دور دراز سے بھی سفر کر کے اس کے پاس سامان خریدنے آتے ہیں۔ اس لیے تجارت میں ہمیشہ امانت داری، ایمانداری ہی اختیار کرنا چاہیے۔ ایک شخص جو ہے نا مدینہ منورہ سے چل کر کے، کپڑا اس کو لینا تھا، کپڑا خریدنا تھا، فلاں کوالٹی کا کپڑا چاہیے تھا، اور اس نے پتہ لگایا تو پتہ چلا کہ اس کوالٹی کا کپڑا جو ہمیں چاہیے وہ کوفہ میں ابو حنیفہ نام کے کوئی تاجر ہے ان کی دکان پہ ملے گا۔ وہ مدینہ منورہ سے آیا کوفہ کپڑا خریدنے کے لیے، تو ایک شخص کے دکان پر گیا، اس کو پوچھا کہ بھائی ہمیں اس فلاں فلاں کوالٹی کا کپڑا چاہیے، تو اس نے کہا کہ یہ کسی کے پاس نہیں ہے، تم چلے جاؤ ابو حنیفہ کی دکان فلاں جگہ پر ہے، وہاں یہ کپڑا تمہیں مل جائے گا۔ تو اس نے پوچھا اچھا بتاؤ کچھ، ہم تو یہاں ایک نئے نئے ہیں شہر میں، اس کا ریٹ کیا ہوگا، کتنا لیں گے، کہیں زیادہ تو نہ بتا دے۔ تو لوگوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے، ابو حنیفہ مناسب دام لگاتے ہیں، جو کہہ دیں گے وہی لے لینا، تمہیں کم کرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، نہ بھاؤ تو کرنا ہے، چونکہ وہ زیادہ نفع رکھتے نہیں ہیں، مناسب قیمت پر مال فروخت کرتے ہیں، اگر تم سے جو کہہ دیا بس بھاؤ تاب مت کرانا، وہی لے لینا، اطمینان رکھنا، مال اچھا دیں گے، قیمت بھی کم لیں گے۔ اچھا وہ سن کر کے چلا گیا، پہنچا امام اعظم کی دکان پر، پہنچا تو امام اعظم موجود نہ تھے، آپ کا خادم تھا غلام۔ اس نے کہا کہ مجھے کپڑا چاہیے فلاں کوالٹی کا، اس نے کپڑا نکال کر کے دیا،
वही कपड़ा मिल गया उसको, पूछा कितने में है, तो उस कपड़े की कीमत जो थी ना नफा के साथ में 600 दिरहम थी। उस गुलाम को पता चल गया कि ये मदीना से आया है, खरीदेगा सही। उसने कहा कि इसकी 1000 दिरहम है, उसने 600 के बजाय का लेगा तो है, 1000 दिरहम उससे ले लिया। अब उसको लेना था, अच्छा उसने सुन रखा था कि ज्यादा कीमत तो लेते नहीं है, लिहाजा उसने कोई भावता नहीं किया और 1000 दिरहम दिया, कपड़ा लेकर के चला गया मदीना। इमाम आजम अगले दिन आए और उस कपड़े के बारे में पूछा तो गुलाम ने कहा वो कपड़ा मैंने बेच दिया। कितने में बेचा? कहा 1000 दिरहम में। इमाम आजम ने फरमाया कि 600 दिरहम का था, तुमने 1000 दिरहम में क्यों बेचा? उसको तंबीह की, उसको डांटा। फिर आपने पूछा बता वो कहाँ से आया था खरीदने के लिए? उसने कहा हुजूर हमें तो नहीं पता, वो फला दुकानदार ने यहाँ भेजा था हमारे पास। इमाम आजम उस दुकानदार के पास गए जिसने उस आदमी को भेजा था, उसको पूछा कि आपके दुकान पर कोई ऐसा ग्राहक आया था जिसको आपने हमारे दुकान का पता बताया था? उसने कहा कि हाँ आया तो था, लेकिन हम भी उसको जानते नहीं हैं, वो कहाँ से आया था? फला मस्जिद के इमाम साहब ने इधर भेजा था। इमाम आजम उस मस्जिद के इमाम साहब के पास गए कि फला आदमी कपड़ा लेने आया था, लेकर के गया, तुम्हें पता है वो कहाँ से आया था? तो उस इमाम साहब ने कहा हाँ वो तो मदीने मुनव्वरा से आया था। कहाँ से? मदीना से आया था। अब इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला ने उसी वक्त मदीने मुनव्वरा जाने के लिए तैयार हो गए, रक्त सफर बांध लिया। और सफर करते करते बताओ कूफा कहाँ मदीना, सैकड़ों मील दूर है। क्या करने जा रहे हैं? 600 दिरहम का कपड़ा 1000 दिरहम में गुलाम ने बेच दिया। हम तो होते बहुत खुश होते, गुलाम बड़ा तुमने कमाल किया, उसको दो चार इनाम भी देते, इतना महंगा बेच करके बड़ा नफा हासिल कर लिया। लेकिन नहीं, जो अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखने वाले होते हैं, दयानतदार होते हैं, ईमानदार होते हैं ना, वो दुनिया की मामूली कीमत मिल जाए ये नहीं देखते हैं। इमाम आजम इतना दूर का सफ़र, उस दौर का सफ़र, आज के दौर का प्लेन का सफ़र नहीं, ऊँटों गाड़ियों का सफ़र, इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह सफ़र करते हुए मदीना गए। अब मदीने मुनव्वरा में एक एक मस्जिद में जाते, नमाज पढ़ते, देखते कोई आदमी मिल जाए जो हमारे दुकान का कपड़ा ख़रीदा हो, उसने पहना हो, ओढ़ा हो, तो हम उसको मिले। तो कई मस्जिद में गए, एक दिन अचानक उस आदमी को देख लिया कि वही कपड़ा जो आपकी दुकान से लेकर आया था, उसकी चादर ओढ़ करके जा रहा था। इमाम आजम ने पकड़ लिया उसको और पूछा कि भाई ये चादर जो तुमने ओढ़ा है कहाँ से लाए हो? कहा ये तो हम कूफा से लाए हैं। कितने में लाए हो? कहा 1000 में लाए हैं। कहा नहीं, ये कपड़ा तो हमारा है, हमें दे दो वापस। कहा नहीं, हम खरीद कर लाए हैं। कहा बताओ किसके दुकान से? कहा वो अबू हनीफा की दुकान से खरीद कर लाए, वो पहचानता तो था नहीं। तो आपने पूछा क्या अबू हनीफा को पहचानते हो? कहा हाँ पहचानता हूँ, ऐसा ऐसा है। आपने फरमाया नहीं, वो अबू हनीफा का गुलाम था, अबू हनीफा मैं हूँ। दर हकीकत मेरे भाई ये कपड़ा 600 दिरहम का था, गलती से मेरे गुलाम ने आपसे 1000 दिरहम ले लिया, मैं कूफा से मदीना आपका 400 दिरहम जो ज़्यादा ले लिया था उसको वापस करने के लिए आया हूँ। आपने उसको 400 दिरहम वापस किया और वापस फिर मदीना से कूफा चले आए। यानी ये तकवा, कमाल, इंसानियत, मुरब्बत, अखलाक मुसलमानों के अंदर होना चाहिए, यही अच्छाई है और इसी में खैर है, इसी में बरकत है। ये सारे कमाल, ये खूबियाँ आज मुसलमानों से रुख्सत हो चुकी हैं। नतीजा क्या है? नतीजा इसका ये है कि लाखों करोड़ों होने के बाद भी हाय हाय की रट जाती नहीं है, सब कुछ भरा पड़ा है, दिल को सुकून नहीं, कनात नहीं। और जो एक रूहानियत का माहौल होना चाहिए ना, दिल को इत्मीनान, वो नसीब नहीं, भरा पड़ा है। मकान भी अच्छा है, बीवी बच्चे भी हैं, कारोबार अच्छा चल रहा है, लेकिन वो पुरसकून वाली ज़िंदगी जो हमारे बुज़ुर्गों की रहा करते थे वो नसीब नहीं होती। लिहाजा तिजारत के मामले में हमेशा ईमानदारी, दयानतदारी, तकवा ये ज़रूर इख्तियार करना चाहिए। दूसरे मुसलमानों की खैर ख्वाही का जज्बा ज़रूर होना चाहिए। अल्लाह पाक इसकी बरकतें ज़रूर अता फरमाता है। और सबसे बढ़कर बात यह है कि इन दयानतदारी, ईमानदारी की बरकतों से अल्लाह ताला दिल को तक़वियत अता फरमाता है,
دل کو روحانیت عطا فرماتا ہے اور دل کو سکون عطا فرماتا ہے. اللہ بس ہمیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے فیضان سے حصہ عطا فرمائے اور امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں آپ کو ایک وظیفہ عطا کر دیتا ہوں. آج کا وظیفہ یہ ہے کہ آنکھوں کی بینائی کے لیے روحانی علاج, آنکھوں کے مرض کے لیے روحانی علاج, اور کسی کی آنکھ میں کمزوری ہے تو بھی پڑھے, نہیں کمزوری ہے تو بھی پڑھے, انتہائی آسان وظیفہ ہے, انشاءاللہ ساری زندگی پڑھیں تو آنکھوں کی روشنی میں اضافہ ہوگا اور برکتیں ملے گی. وظیفہ یہ ہے آنکھوں کے امراض کا روحانی علاج. وظیفہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد فقط 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اول آخر ایک ایک بار برکت کے لیے درود شریف پڑھ لیں. 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یوں انگلی پر دم کر لیں, دم کر کے دونوں آنکھوں پہ اس طرح لگا لیں. بس یہ ہمیشہ ساری زندگی اس کو جاری رکھیں, آسان ہے انشاءاللہ تعالی. یہ اللہ کا نام ہے بسم اللہ, یہ اسم اعظم ہے, بہت برکت والا ہے. اللہ نے چاہا تو بسم اللہ شریف کی برکت سے ہماری آنکھوں کی روشنی میں اضافہ ہوگا اور ہمارے آنکھوں کے جو امراض ہوں